हेलो एवरीवन, दिस इज़ फैंटम फ्रॉम DCS वर्ल्ड पाकिस्तान और आप सब लोगों को मैं खुशामदीद कहना चाहता हूँ हमारी पहली वीडियो में। काफ़ी अरसे से इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम हो रहा था और लोगों की रिक्वेस्ट्स जब आना शुरू हुई, वंस आवर स्विफ्ट रिटॉर्ट वीडियो जो कि वायरल हुई और आप लोगों ने उसको बहुत ज़्यादा सराहा, तो उसके साथ साथ सब्सक्रिप्शंस में भी इजाफ़ा हुआ, कमेंट्स में भी इजाफ़ा हुआ और बेसिकली रिक्वेस्ट आना शुरू हुई कि इस चैनल को मज़ीद ग्रो किया जाए और ख़ास तौर पे जो ट्यूटोरियल्स हैं हमारे उनको उर्दू ज़ुबान में पेश किया जाए। तो उसी सिलसिले में एक छोटी सी कोशिश है, उम्मीद है आप सब लोगों को पसंद आएगी। बैकग्राउंड में एक सॉर्टी है जिसको मैं फ़्लाई कर रहा हूँ, तो गपशप के साथ आप हमारी फ्लाइंग भी साथ साथ देखते जाइएगा। आई होप यू विल एन्जॉय। Purpose of this first video is basically to tell you guys all about what is the DCS world. DCS world क्या चीज़ है, किस चीज़ का नाम है, इसको इंस्टॉल कैसे करते हैं, ये कहाँ से मिलता है, कब से है, इसके थोड़े बैकग्राउंड के बारे के अंदर आप लोगों को बताएंगे। इसके अलावा कंप्यूटर के अंदर स्पेक रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, किस तरह का कंप्यूटर होना चाहिए, क्या उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं, और थोड़ी बहुत हम ये बात करेंगे किस तरीके का स्किल लेवल इस चीज़ के लिए रिक्वायर्ड है, कितनी एफ़र्ट लगती है इस सारी चीज़ को सीखने में। देख के बहुत खुशी होती है कि हमारे लोग बहुत ज़्यादा पाकिस्तान एयर फोर्स के बारे में एंथुसियास्टिक हैं, और जैसे कि हम लोग भी। और सिमुलेशन एक ऐसा ज़रिया है कि आप उस फ्लाइंग का जो आपका शौक़ है, जो आपका जुनून है, उसके अंदर आप थोड़ा करीब आ से उसको देख सकते हैं। नेचुरली सिमुलेशन इज़ far away फ्रॉम द रियल थिंग, लेकिन थोड़ा बहुत आप इंजॉय कर सकते हैं, थोड़ी बहुत फील आती है कि कैसी चीज़ें काम करती हैं। सो डिजिटल कॉम्बैट सिमुलेटर एक बहुत ही टेक्निकल और डिटेल्ड सिमुलेटर है। तो एज यू कैन सी वी आर नाउ लाइनिंग अप फॉर द रनवे एंड वंस वी टेक ऑफ मैं इस डिस्कशन को आगे लेके चलूँगा। कोशिश यही होती है कि सिमुलेशन के दौरान जितना प्रोफेशनल तरीके से इसको फ्लाई कर सकें वो करें। बीच में थोड़ा हल्ला गुल्ला भी हो जाता है, बट वी वांट टू डू इट एज क्लोज टू द रियल थिंग। नाउ फुल थ्रॉटल अप, हिटिंग द आफ्टरबर्नर इज़ लेट, ट्रेलिंग अराउंड द रनवे एंड द साउंड इज़ जस्ट अमेजिंग। जो आवाज़ आती है इसके साथ सिमुलेटर में साउंड सिस्टम के साथ, दैट इज़ ब्यूटीफुल। पुलिंग अप, गियर अप, और साथ ही हम अपना पहला मनूवर करेंगे एंड देयर वी गो इन्वर्टेड। सो ये मनूवर आपने सोलो टायर के साथ काफ़ी दफ़ा देखा होगा। मैं इसको अपने प्राइवेट टाइम में करता रहता हूँ, और इसी तरह हमने एक हार्ड राइट लिया एंड दैट्स द बिगिनिंग ऑफ आवर प्रैक्टिस। खैर ये बातें तो चलती रहेंगी। डिस्प्ले जा रही है, आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं। मैं आना चाहूँगा डिजिटल कॉम्बैट सिमुलेटर है क्या, और अगर मैं अपनी बात करूँ, मैं तकरीबन 25 साल से फ़्लाइट सिमुलेशन के साथ एसोसिएट हूँ। किसी न किसी तौर में फ़्लाइट सिमुलेशन के साथ मैं रहा हूँ, लेकिन जब कॉम्बैट फ़्लाइट सिमुलेटर की बात आती है तो डिजिटल कॉम्बैट सिमुलेटर वाकई अपनी मिसाल आप है। तकरीबन 20 साल पहले मेरे हाथ फ्लैंकर 2.0 का एक वर्जन लगा था। आई डोंट नो वो कहाँ से आया था, बट जहाँ से भी आया था दैट वाज अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। और वो एक बहुत ही डिटेल्ड सिमुलेटर था SU-27 का, एंड आई रियली एंजॉयड प्लेइंग इट। शायद उस ज़माने में इट वाज टू डिटेल्ड फॉर मी, बट इवन एट दैट टाइम उसके जो ग्राफिक्स थे, उसके अंदर जो सब सिस्टम्स थे, वो बहुत ही ज़बरदस्त थे। तो आई हैड अ ग्रेट टाइम प्लेइंग दैट। उसके बाद सम टाइम लेटर दे रिलीज अनदर वर्जन, और वो था लॉक ऑन मॉडर्न एयर कॉम्बैट के नाम से, लोमैक के नाम से भी जाना जाता है। उसकी अच्छी बात ये थी कि उसके अंदर सिर्फ एक ही एयरक्राफ्ट नहीं था, उन्होंने एक्चुअली F-15, MiG-29, SU-27, A-10 और इस तरह के एयरक्राफ्ट उसमें ऐड किए हुए थे, जिसके साथ बड़ा मज़ा आता था मुख्तलिफ एयरक्राफ्ट के साथ फ्लाइंग करने का। दैट इज़ अर्ली 2000s। अगेन इट वाज अ वंडरफुल सिमुलेटर, और अपने वक्त के हिसाब से वो बहुत ज़्यादा आगे था। उसके बाद काफ़ी अर्से तक मैं फ़्लाइट सिमुलेशन से बाहर रहा। उसके बाद फिर इन्होंने कंटिन्यूसली वर्जन इम्प्रूव करते रहे। फिर वर्जन 1.5 आया। वर्जन 1.5 भी एक बहुत बड़ी जंप थी फ्रॉम मॉडर्न एयर कॉम्बैट। उसके बाद जो रियली मेरा इंटरेस्ट कैप्चर किया, इनके कुछ वेरिएंट्स थे जो फ्लेमिंग क्लिफ्स के नाम से कुछ मॉड्यूल्स हैं, उनको मैंने इंस्टॉल किया। तो उसको जब मैंने इंस्टॉल किया तो वहाँ से वाकई मेरा सफ़र डिजिटल कॉम्बैट सिमुलेटर के साथ शुरू हुआ। डिजिटल कॉम्बैट सिमुलेटर एक फ्री सिमुलेटर है, आप इसको फ्री डाउनलोड कर सकते हैं, और इसके साथ आपको 2 एयरक्राफ्ट फ्री मिलेंगे। एक SU-25 है और एक P-51 मस्टैंग है।
سو ریئلی اینی ون جو کہ اس کو ٹرائی کرنا چاہتا ہے اٹس ویری ایزی. آپ اسٹیم پہ جائیں. اسٹیم سارے لوگ جانتے ہی ہیں, جو لوگ ڈوٹا کھیلتے ہیں ان کو اسٹیم کا بڑے اچھے طریقے سے پتہ ہے, اور جنرلی جو پی سی گیمنگ کے ساتھ انوالوڈ ہیں ان کو اسٹیم کا پتہ ہے. تو وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, اور اٹس اے فری ڈاؤن لوڈ. اینڈ S225 اور ایون P51 بھی جب آپ اڑائیں گے تو یو گوئنگ ٹو ہیو اے امیزنگ ٹائم. یعنی فار اے فری فلائٹ سیمولیشن ماڈیول 2 کمپلیٹ ماڈیول آپ کو مل رہے ہیں فری آف کاسٹ. دیر از نتھنگ لائک اٹ. سو جو لوگ اس کا فلیور لینا چاہتے ہیں, اس کا ٹیسٹ لینا چاہتے ہیں, دے کین جسٹ گو ہیڈ اینڈ ڈاؤن لوڈ دیٹ اینڈ اپنا جو ہے نا وہاں سے سلسلہ شروع کر سکتے ہیں. فار می کافی عرصے سے آئی ڈنٹ ٹیک اے لاٹ آف انٹرسٹ ان اٹ بیکاز اس میں کوئی ایسے ایئر کرافٹ نہیں تھے جو کہ پاکستان ایئر فورس کے پاس ہوں. سو آئی یوز ٹو پلے اٹ. میں اس کو لیکن آئی وازنٹ ریئلی ایکسائٹیڈ اباؤٹ اٹ ٹل دا ٹائم سم ٹائم لاسٹ ایئر انہوں نے اناؤنس کیا کہ جی F-16 آ رہے ہیں. ہم لوگ بالکل پاگل ہو کے یار F-16 آ رہا ہے, کیا بات ہے. سو جو کہ ہسٹری ہے, وی ور ایکسپیکٹنگ کہ جی بہت ہی ڈیٹیلڈ سیمولیٹر ہوگا, اینڈ اٹ ایکچولی از. ابھی اس وقت 2 سیمولیٹرز ہیں F-16 اور GF-17 کے, جو کہ پاکستان ایئر فورس کے ساتھ ہیں. ہمارے کچھ ساتھی اس کی جو سکنز ہیں وہ ڈیزائن کرتے ہیں. سو ہمارے پاس پاکستان ایئر فورس کے سارے اسکواڈرنز کے F-16s ہیں, ان کو اڑانے میں ہمیں بہت زیادہ مزہ آتا ہے, اینڈ وی ہیو اے ویری گڈ ٹائم. اور ہم اپنے اس کے ساتھ پریکٹس کرتے رہتے ہیں. اس کے علاوہ اٹس ناٹ جسٹ اے سنگل پلے گیم. اس کے اندر آن لائن ورژنز بھی ہیں. یو کین گو ملٹی پلیئر کے اندر آپ کے پاس اور لوگوں سے اپلائی کر سکتے ہیں. آج کل بینڈوڈس بہت اچھی ہیں. دے آر ادر سافٹ ویئر جن سے آپ آن لائن کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں, اینڈ دا سافٹ ویئر بیسکلی اٹس گروئنگ. دا گرافکس آر بیوٹیفل, دے آر سیکنڈ ٹو نان. جیسے کہ آپ سب لوگوں نے ہماری ویڈیو جو آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ کی ہم نے بنائی دیکھ ہی لیا ہوگا. اٹ ہیز گون وائرل. اٹس ون آف دا موسٹ واچ ویڈیوز آن دی آپریشن. اور اسی کے ساتھ ہی جو ہماری دوسری ویڈیوز ہیں جو کہ میں اپلوڈ کرتا رہا ہوں وداؤٹ نریشن, had a lot of time but I think it was اب ایک وقت آ گیا تھا کہ لوگوں کی ڈیمانڈ بھی تھی اور ریکویسٹ بھی تھی, اینڈ وی تھاٹ یار کہ فلائٹ سیمولیشن کو کون دیکھتا ہے یار, کس کے پاس ٹائم ہے فلائٹ سیمولیشن دیکھنے کا. بٹ ایکچولی وی آر سو ایکسائٹیڈ کہ لوگ اس کو دیکھتے ہیں, ڈسکس کرنا چاہتے ہیں, دے وانٹ ٹو نو آنسرز. تو تھنگ از کہ آج ہماری ایک انٹروڈکٹری ویڈیو تھی جس وی وانٹیڈ ٹو ڈو کہ واٹ دا DCS ورلڈ از آل اباؤٹ. بٹ دا فیوچر پلان فار دس چینل از دیٹ ایونچولی وی ول ٹاک اباؤٹ ٹیوٹوریلس اردو زبان میں. ہم آپ کو کاکپٹس کے اندر لے کے جائیں گے, سب سسٹمس کے بارے میں بتائیں گے, اور وہاں سے آگے چلیں گے. اب ہم آ جاتے ہیں کہ کیسا کمپیوٹر ریکوائرڈ ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی بہت ہائی اینڈ کمپیوٹر ریکوائرڈ ہونا چاہیے, پیسے کی گیم ہے. نیچرلی کمپیوٹر کی دنیا میں آپ کو پتہ ہی ہے جتنا پیسہ پھینک تماشا دیکھ والی بات ہے. سو میرے پاس ایک بڑا میڈیوکر صحیح سسٹم ہے. آئی وڈ سے جسٹ این i3 ہے, اس کے ساتھ 16 GB ریم ہے, اور GTX 1060 ہے 6 GB, اور اس کے ساتھ میں نے NVMe ڈرائیو لگائی ہوئی. NVMe DCS کے لیے اس لیے ریکمینڈیڈ ہے بیکاز لوڈنگ ٹائمز آپ کو کافی بور کر سکتے ہیں. لوڈنگ ٹائمز بہت زیادہ ریکوائرڈ ہوتے ہیں. سو NVMe ریئلی ہیلپس یو آؤٹ ان دیٹ کیس. تو سسٹم میڈیوکر ہے, لیکن گرافکس آؤٹ پٹ آپ دیکھ سکتے ہیں 60 FPS آ رہے ہیں, 1080p گرافکس ہیں. آئی تھنک بہت سیٹسفیکٹری اس میں آؤٹ پٹ ہے فار دا ریزلٹ. تو سسٹم کے بارے میں پریشان ہوں, بٹ ایک چیز جو میں لوگوں کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ یہ ہے کہ کسی نہ کسی قسم کی فلائٹ اسٹک آپ کے پاس ہونی چاہیے. جو اسٹک کے بغیر اس گیم کو کھیلنے کا بالکل بھی مزہ نہیں ہے. دیر آر مینی کیز, اٹ از اے ویری کمپلیکیٹڈ گیم. اس کے اندر آپ کو ایٹ اینی ون ٹائم آپ کے دماغ میں 50 کیز ہونی چاہیے, جس سے آپ کو صرف آپ ایک اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک فائٹر پائلٹ کے اندر فلائنگ کے دوران کتنا ورک لوڈ ہوتا ہے. اور وہ یہ گیم کھیل کے ہی آپ کو اندازہ ہوتا ہے, اور آپ صرف اپنے گھر کی کرسی پہ بیٹھے ہیں. امیجن کریں کہ آپ ہوا میں ہوں, آکسیجن ٹینک کے تھرو آپ کو سانس لینا پڑ رہا ہو, آپ کے جسم کے اوپر 3-4 G یعنی کہ 3-4 سے لے کے 9 گنا تک کا وزن, آپ کے اپنے جسم کا وزن آپ کے اوپر پڑ رہا ہو. سو اٹس اے ویری ویری ڈیفیکلٹ جاب, اینڈ سیمولیٹر از جسٹ ٹو گیٹ a feel of it, and it's not closer to the real thing. سیدھی سی بات ہے. بٹ جو فلائٹ سیمولیشن کمیونٹی ہے, ہم اس چیز کو انجوائے کرتے ہیں, ہم سسٹمس کو دیکھ کے انجوائے کرتے ہیں, ہم اپنی پرفارمنسز کو دیکھ کے انجوائے کرتے ہیں, اور وہی چیز ہم آپ لوگوں کے پاس لانا چاہتے ہیں. سو دیٹ واز پریٹی مچ اٹ اباؤٹ دا فرسٹ ویڈیو, اور آپ لوگوں کے فیڈ بیک کے ہم منتظر رہیں گے. اور سب سے پہلے میں آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ ہمیں بہت ہی زبردست فیڈ بیک ملا ہے. ہماری سوئفٹ ریٹارٹ کی ویڈیو پہ آپ لوگوں کے بہت سارے کامنٹس آئے, ویورشپ آئی, اور جس سے ہمارا حوصلہ بڑھا ہے. اور کوشش کریں کہ آپ کو نئی سے نئی ویڈیوز آپ کے لیے لیتے ہیں, اینڈ یو گائز گوئنگ ٹو ہیو اے لاٹ آف فن.
So this is me, Phantom, signing off, and you have a great rest of the day. Stay home, stay safe, and we'll see you on the other side. Take care.